اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، السلام علیکم۔ میں ہوں آپ کا میزبان مراد علی شاہ۔ میں اپنے پروگرام میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ پروگرام دیکھنے کا، سبسکرائب کرنے کا شکریہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج ہم بنائیں گے ٹماٹر کی چٹنی۔ ٹماٹر ہے اور یہ اس کے باقی مسالے، لہسن، ادرک، ہری مرچی، اس کو ایک ساتھ میں کوٹیں گے۔ ثابت زیرہ، چاٹ مسالہ، مرچی پاؤڈر، کشمیری لال مرچی کلر کے لیے، نمک، دھنیا پاؤڈر، ان سب مسالوں کو ملاتے ہیں اور ٹماٹر کی چٹنی بناتے ہیں۔ دکھاتے ہیں آپ کو۔ یہ جی ہم نے تیل رکھا ہوا تھا پکوان کا، ہری مرچی، لہسن اور ادرک کوٹ کے رکھا ہوا تھا، ڈالتے ہیں اس میں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تو پکائیں گے ہلکا سا۔ الحمدللہ لہسن، ادرک اور ہری مرچی پک گئی۔ اس ٹائم پہ ڈالتے ہیں مسالے۔ ایک چمچ مرچی پاؤڈر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ چولہا بالکل کم کر دیا۔ آدھا چمچ کشمیری لال مرچی، نمک حسب ذائقہ، دھنیا پاؤڈر آدھا چمچ، چاٹ مسالہ، زیرہ، ملاتے ہیں اس کو۔ ڈالتے ہیں ٹماٹر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ٹماٹر کا ہم نے پیسٹ بنا دیا، آپ بھی بنا دیا کریں۔ پکائیں گے اس کو۔ جی الحمدللہ ٹماٹر اور مرچیوں کو ہم نے تقریباً آدھا گھنٹہ اس کو پکایا۔ اس طریقے سے چمچ چلاتا رہے، چمچ کو بھی نہیں روکنا ہے۔ چولہا کم کریں گے، بالکل باریک۔ اور رکھیں گے اس کو 5 منٹ دم پہ۔ یہ جی ہم نے 5 منٹ پہلے ٹماٹر کی چٹنی پہ ڈھکن لگایا تھا اور دم پہ لگایا تھا۔ ڈھکن ہٹا کے دیکھتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ چٹنی بن گئی۔ آپ دیکھیں کلر، ماشاء اللہ کتنا بہترین لال نظر آ رہے۔ ملاتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پانی بالکل سوکھ گیا۔ آپ بھی بنائیں۔ ایک ہفتہ 15 دن رکھے فریج میں اور کھائیں، خراب نہیں ہوتا۔ کرتے ہیں ڈش آؤٹ، ڈالتے ہیں بول میں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رکھیں گی مرچی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہری مرچی، ٹماٹر، الحمدللہ ٹماٹر کی چٹنی بن گئی۔ آپ بھی بنائیں۔
اسی طریقے سے ایسے ہی مسالوں میں انشاءاللہ آپ کی ٹماٹر والی چٹنی لاجواب ہوگی. اللہ آپ کا نصیب کرے پروگرام دیکھنے کا. شکریہ. ہمارے پروگرام کا ٹائم یہیں تک تھا. ابھی ہم آپ سے چاہیں گے اجازت. اپنا خیال رکھے, اپنے پڑوس کا خیال رکھے, اپنے بزرگوں اور بچوں کا خیال رکھے, اور ہمیں اپنے دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ حافظ. شکریہ.